میں ہے ہی کوئی نہیں میرے رب کے بعد اگر دنیا میں کوئی طاقت ہے تو وہ میرے مصطفیٰ کی ذات ہے اور اپنا سب کچھ گنبد خضرا کل بھی تھا اور میرے نبی سے میرا رشتہ کل بھی تھا اور بدلا دو گستاخ نبی کو غیرت سنی زندہ ہے ان پہ مر مٹنے کا جذبہ کل بھی تھا اور وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمين.